ہاکی لیجنڈ منیر ڈار 28 مارچ 1935 کو امرتسر بھارت میں پیدا ہوئے۔ ابتدائی تعلیم کے لیے اسلامیہ ہائی اسکول امرتسر میں داخلہ لیا، لیکن 7ویں جماعت مکمل کرنے سے پہلے لاہور آ گئے۔ 1955 میں پاکستان ریلویز کی طرف سے اچھی کارکردگی دکھانے پر انہیں قومی ہاکی ٹیم میں جگہ ملی۔ اپنے زمانے کے ممتاز فل بیک اور پینلٹی کارنر اسپیشلسٹ منیر ڈار نے ہاکی کیریئر میں 108 میچز کھیل کر 87 گول کیے۔ انہوں نے پاکستان ہاکی ٹیم کی طرف سے 3 گولڈ اور 3 سلور میڈل حاصل کیے۔ 1956 کے میلبرن اولمپکس میں سلور، 1960 کے روم اولمپکس میں گولڈ اور 1964 کے ٹوکیو اولمپکس میں سلور میڈل حاصل کیا۔ ایشین گیمز میں منیر ڈار نے 2 سونے اور 1 چاندی کا تمغہ پاکستان کے لیے جیتا۔ ڈار فیملی میں باپ، بیٹا اور بھائی تینوں نے سونے کا تمغہ جیت کر پاکستانی ہاکی میں منفرد کارنامہ بھی سر انجام دے رکھا ہے۔ ہاکی میں آنے کے بعد منیر ڈار نے پولیس میں بحثیت سرجن کی نوکری حاصل کی اور ڈی آئی جی کے عہدے سے ریٹائر ہوئے۔ وہ کینسر کے مرض کا شکار ہو کر دنیا سے کوچ کر گئے۔